أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتيبه بن سعيد، زهير بن حرب، جرير، أعمش، أبو صالح، حضرت أبو هريره رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت فرماتا ہے، میں اپنے بندوں کے گمان کے مطابق ان سے معاملہ کرتا ہوں، جب وہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، اگر وہ اپنے دل میں مجھے یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے اپنے دل میں یاد کرتا ہوں، اور اگر وہ مجھے کسی گروہ میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے ایسی جماعت میں یاد کرتا ہوں جو ان سے بہتر ہے، اور اگر وہ ایک ہاتھ میرے قریب ہوتا ہے تو میں چار ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں، اور اگر وہ میری طرف چل کر آتا ہے تو میں میری رحمت اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، لیکن اس میں اگر وہ ایک ہاتھ میرے قریب ہوتا ہے تو میں چار ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں مذکور نہیں ہے۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے فرمایا، جب میرا بندہ ایک باشت میری طرف بڑھتا ہے میں ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھتا ہوں، اور اگر وہ ایک ہاتھ میری طرف بڑھتا ہے تو میں میری رحمت چار ہاتھ اس کی طرف بڑھتی ہے، اور جب وہ میری طرف چار ہاتھ بڑھتا ہے تو میں میری رحمت تیزی سے بڑھتی ہے۔ امیہ بن بستام، عیشی، یزید ابن زریع، روح بن قاسم، علا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ مکہ کے راستے میں چل رہے تھے، آپ ایک پہاڑ پر سے گزرے جسے جمدان کہا جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چلتے رہو، یہ جمدان ہے۔ مفردون آگے بڑھ گئے، صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مفردون کون ہیں؟ آپ نے فرمایا، اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے والے مرد و عورتیں۔ عمرو ناقد، زہیر بن حرب، ابن ابی عمر رضی اللہ تعالی عنہ، سفیان، عمرو، سفیان بن عیناہ، ابی زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے 99 نام ہیں، جو انہیں یاد کرے جنت میں داخل ہوگا، اور اللہ تعالی وتر ہے اور وتر کو پسند کرتا ہے، اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے، جو انہیں شمار کرے۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، ایوب ابن سیرین،
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے 99 نام ہیں، جس نے انہیں یاد کیا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ امام نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے کہ اللہ وتر ہے اور وتر کو پسند کرتا ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، زہیر بن حرب، ابن علیہ، ابو بکر، اسماعیل بن علیہ، عبدالعزیز بن صہیب، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو پورے یقین سے مانگے، اور یہ نہ کہے اے اللہ اگر تو چاہے تو عطا کر، کیونکہ اللہ کسی سے مجبور نہیں ہے۔ یحییٰ بن ایوب، قتیبہ، ابن حجر، اسماعیل، ابن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ، علا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دعا کرے تو اے اللہ اگر تو چاہے تو میری مغفرت فرما، نہ کہے بلکہ مانگنے میں کامل یقین اور رغبت اختیار کرے، کیونکہ اللہ تعالی کے لیے کسی چیز کو عطا کرنا دشوار و مشکل نہیں ہے۔ اسحاق بن موسیٰ انصاری، انس بن عیاض، حارث، ابن عبد الرحمن، ابن ابی زباب، عطا بن مینا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی بھی اللہ اگر تو چاہے تو مجھے فرما، اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھ پر رحم فرما، نہ کہے بلکہ چاہیے کہ دعا میں یقین سے مانگے، کیونکہ اللہ جو چاہے کر دے، کوئی اسے مجبور کرنے والا نہیں ہے۔ زہیر بن حرب، اسماعیل بن علیہ، عبدالعزیز، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی کسی مصیبت کے آ جانے کی وجہ سے موت کی تمنا اور خواہش نہ کرے، اور اگر اسے ضرور ہی موت کی خواہش کرنا ہو تو کہے، اے اللہ جب تک میرے لیے زندگی بہتر ہو مجھے زندہ رکھ، اور جب میرے لیے وفات بہتر ہو مجھے وفات دے دے۔ ابن ابی خلف، روح، شعبہ، زہیر بن حرب، عفان، حماد، ابن سلمہ، ثابت، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث اسی طرح ان اسناد سے بھی مروی ہے، البتہ اس میں مصیبت آ جانے کے بجائے پہنچنے کا ذکر ہے۔ حامد بن عمر، عبد الواحد، قاسم،
نظر بن انس حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر یہ نہ ارشاد فرمایا ہوتا کہ تم میں سے کوئی موت کی تمنا نہ کرے تو میں اس کی تمنا کرتا۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، عبداللہ بن ادریس، اسماعیل بن ابی خالد، حضرت قیس بن ابی حازم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم حضرت خباب کے پاس گئے اس حال میں کہ ان کے پیٹ میں 7 داغ لگائے گئے تھے۔ انہوں نے کہا، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں موت مانگنے سے منع نہ کیا ہوتا تو میں موت کی دعا مانگتا۔ اسحاق بن ابراہیم، سفیان بن عیینہ، جریر بن عبد الحمید، وکیع ابن نمیر، عبید اللہ بن معاذ، یحییٰ بن حبیب، معتمر، محمد بن رافع، ابو اسامہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی موت کی خواہش نہ کرے اور نہ ہی موت آنے سے پہلے اس کی دعا مانگے، کیونکہ جب تم میں کوئی آدمی فوت ہو جاتا ہے تو اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں اور مومن کی عمر تو بھلائی ہی کے لیے زیادہ ہوتی ہے۔ حداب بن خالد، حمام، قتادہ، انس بن مالک، حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند کرتا ہے، اور جو اللہ سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے۔ محمد بن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، انس بن مالک، حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے۔ محمد بن عبداللہ رازی، خالد بن حارث، سعید بن قتادہ، زرارہ، سعد بن ہشام، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملنے کو پسند کرتا ہے، اور جو اللہ سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس سے موت کو ناپسند کرنا مراد ہے؟ تو آپ نے فرمایا، ایسا نہیں ہے، بلکہ مومن کو
جب اللہ کی رحمت اور رضا اور جنت کی خوشخبری دی جاتی ہے تو وہ اللہ سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے اور اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے اور کافر کو جب اللہ کے عذاب اور ناراضگی کی بشارت دی جاتی ہے تو وہ اللہ سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے اور اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے۔ محمد بن مسنہ ابن بشار، محمد بن بکر، سعید، قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، علی بن مسہر، زاکاریہ رضی اللہ تعالی عنہ، شعبی، شریح بن ہانی، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے، اور جو اللہ سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے، اور موت اللہ کی ملاقات سے پہلے ہے۔ اسحاق بن ابراہیم، عیسیٰ بن یونس، زکریہ، عامر، شریح بن ہانی، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح ارشاد فرمایا۔ سعید بن عمرو اشعسی، ابصر، مطرف، عامر، شریح بن ہانی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے، اور جسے اللہ کی ملاقات پسند نہ ہو اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے۔ شریح بن ہانی کہتے ہیں، میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے عرض کیا، اے ام المومنین، میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت کرتے ہیں کہ اگر واقعاتن ایسا ہی ہے تو ہم ہلاک ہو گئے۔ سیدہ نے کہا، جو رسول اللہ کے قول سے ہلاک ہو گیا وہ واقعاتن ہلاک ہونے والا ہے۔ وہ حدیث کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ کی ملاقات کو پسند کرے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے، اور ہم میں سے ہر ایک موت کو ناپسند کرتا ہے۔ تو سیدہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح فرمایا تھا، لیکن اس کا مطلب وہ نہیں جس کی طرف تم چلے گئے ہو، بلکہ جب آنکھیں پھٹ جائیں اور سینہ میں دم گھٹنے لگے
और रोंगटे खड़े हो जाएं और उंगलियां अकड़ जाएं, बस उस वक्त जो अल्लाह से मुलाकात करने को पसंद करे, अल्लाह भी उससे मुलाकात करने को पसंद करता है, और जो अल्लाह से मुलाकात करने को ना पसंद करे, अल्लाह भी उससे मुलाकात करने को पसंद नहीं करता। इसहाक बिन इब्राहीम, जरीर, मुतर्रिफ, इस सनद से भी ये हदीसे मुबारकाह उसी तरह मरवी है। अबू बकर बिन अबी शैबाह, अबू आमिर अशअरी, अबू कुरेब, अबू उसामाह, यजीद, अबू बुरदाह, अबू मूसा अशअरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं कि आपने फरमाया, जो अल्लाह से मुलाकात करने को पसंद करता है, अल्लाह भी उससे मुलाकात करने को पसंद करता है, और जो अल्लाह से मुलाकात करने को पसंद ना करे, अल्लाह भी उससे मुलाकात करने को पसंद नहीं करता। अबू कुरेब मुहम्मद बिन अला, वकीय, जाफर बिन बुरकान, यजीद बिन असम, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहे वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मैं अपने बंदे से अपने बारे में गुमान के मुताबिक फैसला करता हूँ, और जब वो मुझे पुकारता है तो मैं उसके साथ होता हूँ। मुहम्मद बिन बशार, इब्ने उस्मान अब्दी, याहिया, इब्ने सईद, इब्ने अबी अदी, सुलेमान, अनस बिन मालिक, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहे वसल्लम से रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहे वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, जब बंदा मुझसे एक बाश्त करीब होता है तो मैं एक हाथ उसके करीब होता हूँ, और वो जब एक हाथ मेरे करीब होता है तो मैं चार हाथ उसके करीब होता हूँ, और जब वो चलकर मेरी तरफ आता है तो मैं मेरी रहमत दौड़कर उसकी तरफ आता हूँ। मुहम्मद बिन अब्दिल आला, कैसी, मोतमिर, इस सनद से भी ये हदीस उसी तरह मरवी है, लेकिन इस रवायत में जब वो मेरी तरफ चलकर आता है तो मैं उसके पास दौड़कर आता हूँ मजकूर नहीं। अबू बकर बिन अबी शैबाह, अबी कुरेब, अबू मुआवियाह, आमश, अबू सवालेह, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहे वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, मैं अपने बंदे से उसके गुमान के मुताबिक मुआमला करता हूँ, और जब वो मुझे याद करता है मैं उसके साथ होता हूँ, और अगर वो मुझे दिल में याद करे मैं भी उसे दिल में याद करता हूँ, और अगर वो मुझे गरोह में याद करे मैं उसे उससे बेहतर गरोह में याद करता हूँ, और अगर वो एक बाशत मेरे करीब होता है तो मैं एक हाथ उसके करीब होता हूँ,
اور اگر وہ ایک ہاتھ میرے قریب ہوتا ہے تو میں چار ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں، اور اگر وہ میرے پاس چل کر آتا ہے تو میں دوڑ کر اس کے پاس آتا ہوں۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، وقیع، اعمش، معرور بن سوید حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ جو ایک نیکی لائے گا اسے اس کی دس مثل ثواب ہوگا، اور میں اور زیادہ اجر عطا کروں گا، اور جو برائی لائے گا تو اس کا بدلہ اسی کے مثل ہوگا، یا میں اسے معاف کر دوں گا، اور جو مجھ سے ایک باشت قریب ہوگا میں ایک ہاتھ اس کے قریب ہوں گا، اور جو مجھ سے ایک ہاتھ قریب ہوگا میں چار ہاتھ اس کے قریب ہوں گا، جو میرے پاس چل کر آئے گا میں اس کے پاس دوڑ کر آتا ہوں، اور جس نے تمام زمین کے برابر گناہ لے کر مجھ سے ملاقات کی، بشرطے کہ میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرتا ہو، تو میں اس سے اسی کی مثل مغفرت کے ساتھ ملاقات کرتا ہوں۔ ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش رضی اللہ تعالی عنہ اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، فرق صرف یہ ہے کہ فرمایا اس کے لیے اس کی دس مثل ثواب ہوتا ہے، اور میں زیادہ بھی عطا کرتا ہوں۔ ابو خطاب، زیاد بن یحییٰ حسانی، محمد بن ابی عدی، حمید، ثابت حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے آدمی کی عیادت کی جو مرغ کے چوزے کی طرح کمزور ہو چکا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تو کسی چیز کی دعا مانگتا تھا یا اس سے کسی چیز کا سوال کرتا تھا؟ اس نے عرض کیا، جی ہاں، میں کہتا تھا، اے اللہ، جو تو آخرت میں مجھے سزا دینے والا ہے اسے فوراً دنیا میں ہی مجھے دے دے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک ہے، نہ تو اس کی طاقت رکھتا ہے اور نہ استطاعت، تو نے یہ کیوں نہ کہا، اے اللہ، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا مانگی، پس اللہ نے شفاعت عطا فرما دی۔ عاصم بن نظر تیمی، خالد بن حارث، حمید، اس سند سے بھی یہ حدیث واقعنا عذاب النار مروی ہے اور زیادتی مذکور نہیں۔ زہیر بن حرب، عفان، حماد، ثابت حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب میں سے ایک صحابی کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے جو کہ چوزہ کی طرح کمزور ہو چکا تھا۔ باقی حدیث حمید کی طرح ہے۔
اس میں یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے لیے اللہ کے عذاب برداشت کرنے کی طاقت نہیں ہے، اور یہ مذکور نہیں کہ پھر آپ نے اس کے لیے اللہ سے دعا مانگی تو اللہ نے اسے شفا عطا فرما دی۔ محمد بن مسنہ ابن بشار، سالم بن نوح، عطا، سعید بن ابی عروباہ، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث مبارکہ روایت کی ہے۔ محمد بن حاتم بن میمون، بحز، وہیب، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالی کے کچھ زائد فرشتے ایسے بھی ہیں جو پھرتے رہتے ہیں اور ذکر کی مجالس کو تلاش کرتے ہیں کہ جب وہ ایسی مجلس پا لیتے ہیں جس میں ذکر ہو تو ان کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں، یہاں تک کہ ان سے لے کر آسمان دنیا کے درمیان خلا بھر جاتا ہے، پس جب وہ اہل مجلس متفرق ہو جاتے ہیں تو یہ فرشتے آسمان کی طرف چڑھ جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ بخوبی جانتا ہے کہ تم کہاں سے آئے ہو، وہ عرض کرتے ہیں کہ ہم زمین میں تیرے بندوں کے پاس سے آئے ہیں جو تیری تسبیح، تکبیر، تحلیل اور تعریف اور تجھ سے سوال کرنے میں مشغول تھے۔ اللہ فرماتا ہے، وہ مجھ سے کیا سوال کر رہے تھے؟ وہ عرض کرتے ہیں، وہ تجھ سے تیری جنت کا سوال کر رہے تھے۔ اللہ فرماتا ہے، کیا انہوں نے میری جنت کو دیکھا ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں، نہیں اے میرے پروردگار۔ اللہ فرماتا ہے، اگر وہ اس کو دیکھ لیتے تو ان کی کیا کیفیت ہوتی؟ وہ عرض کرتے ہیں، اور وہ تجھ سے پناہ بھی مانگ رہے تھے۔ اللہ فرماتا ہے، وہ مجھ سے کس چیز کی پناہ مانگ رہے تھے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں، اے رب، تیری جہنم سے۔ اللہ فرماتا ہے، کیا انہوں نے میری جہنم کو دیکھا ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں، نہیں۔ اللہ فرماتا ہے، اگر وہ میری جہنم کو دیکھ لیتے تو ان کی کیا کیفیت ہوتی؟ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اور وہ تجھ سے مغفرت بھی مانگ رہے تھے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ تحقیق میں نے معاف کر دیا، اور انہوں نے جو مانگا میں نے انہیں عطا کر دیا، اور میں نے انہیں پناہ دے دی جس سے انہوں نے پناہ مانگی۔ فرشتے عرض کرتے ہیں، اے رب، ان میں فلاں بندہ گناہگار ہے، وہ وہاں سے گزرا تو ان کے ساتھ بیٹھ گیا۔ تو اللہ فرماتا ہے، میں نے اسے بھی معاف کر دیا، اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھنے والے کو بھی محروم نہیں کیا جاتا۔ زہیر بن حرب، اسماعیل ابن علیہ، عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ قتادہ نے
حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اوقات کون سی دعا مانگا کرتے تھے؟ انہوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے تھے وہ یہ تھی کہ اے اللہ، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی کوئی دعا مانگتے تو ان الفاظ سے دعا کرتے، اور جب کوئی اور دعا مانگنے کا ارادہ کرتے تو اس میں یہ دعا بھی مانگتے تھے۔ عبید اللہ بن معاذ، ابی شعبہ، ثابت، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ یہ دعا مانگتے تھے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرات حسنتا وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے پروردگار، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ یحییٰ بن یحییٰ، مالک، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دن میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھا، اسے 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے اور اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور اس کی 100 برائیاں مٹائی جاتی ہیں، اور اس دن شیطان سے حفاظت کا ذریعہ بن جاتا ہے یہاں تک کہ شام کرتا ہے، اس حال میں کہ کوئی آدمی بھی اسے افضل عمل نہیں کرتا سوائے اس آدمی کے جس نے ان کلمات کو اس سے زیادہ مرتبہ پڑھا ہو، اور جس نے سبحان اللہ وبحمدہ دن میں 100 دفعہ پڑھا تو اس کی تمام خطائیں مٹا دی جاتی ہیں اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ محمد بن عبد المالک اماوی، عبد العزیز بن مختار، سہیل بن سمئی، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی صبح و شام 100 مرتبہ یہ دعا پڑھتا ہے، قیامت کے دن کوئی اس سے زیادہ افضل عمل نہیں لا سکتا سوائے اس کے جس نے اس کے برابر یا اس سے زیادہ پڑھا ہو۔ سلیمان بن عبید اللہ، ابو ایوب غیلانی، ابو عامر عقدی، عمر ابن ابی زائدہ، ابو اسحاق، حضرت عمرو بن میمون سے روایت ہے کہ جس نے 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد
وهو على كل شيء قدير. پڑھا، وہ ایسا ہے جیسا کہ اولاد اسماعیل میں سے چار غلام آزاد کرنے والا. سلیمان بن ابو عامر، عمر، عبداللہ بن ابی صفر، شعبی، حضرت ربیع بن خسیم رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی اسی طرح حدیث مروی ہے کہ ربیع نے کہا، میں نے یہ حدیث حضرت عمر بن میمون سے سنی. راوی کہتے ہیں کہ میں عمرو بن میمون کے پاس آیا اور ان سے پوچھا، آپ نے کس سے یہ حدیث سنی؟ انہوں نے کہا، ابن ابی لیلا سے. پھر میں ابن ابی لیلا کے پاس آیا اور ان سے پوچھا کہ آپ نے کس سے سنا؟ انہوں نے کہا، میں نے حضرت ابو ایوب انصاری سے سنا، وہ اس حدیث کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. محمد بن عبداللہ بن نمیر، زہیر بن حرب، ابو قریب، محمد بن طریف بجلی، ابن فضیل، عمارہ بن قعقاع، ابی زرعہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر ہلکے ہیں لیکن وزن میں بھاری ہیں اور رحمان کو محبوب ہیں، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہنا میرے نزدیک ہر اس چیز سے محبوب ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے. ابو بکر بن ابی شیبہ، علی بن مسہر، ابن نمیر، موسیٰ جوہنی، محمد بن عبداللہ بن نمیر، ابی موسیٰ جوہنی، مصعب بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دیہاتی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، مجھے ایسا کلام سکھائیں جسے میں پڑھتا رہوں. آپ نے فرمایا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ اکبر کبیرن والحمد للہ کثیرن، سبحان اللہ رب العالمین لا حول ولا قوة الا باللہ العزیز الحکیم. پڑھا کر اس نے عرض کیا، یہ سارے کلمات تو میرے رب کے لیے ہیں، میرے لیے کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وارزقنی، اے اللہ مجھے معاف فرما اور رحم فرما اور ہدایت عطا فرما اور رزق عطا فرما کہہ. اور راوی کہتے ہیں، عافینی
کے بارے میں مجھے وہم ہے کہ وہ ابن ابی شیباہ نے کہا تھا یا نہیں۔ ابو کامل جہدری، عبد الواحد ابن زیاد، حضرت ابو مالک اشجعی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ ہر مسلمان ہونے والے آدمی کو اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وارزقنی سکھاتے تھے۔ سعید بن اظہر واسطی، ابو معاویہ، حضرت ابو مالک اشجعی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، جب کوئی مسلمان ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے نماز سکھاتے، پھر اسے حکم دیتے کہ وہ ان کلمات سے دعا مانگے، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی۔ زہیر بن حرب، یزید بن ہارون، حضرت ابو مالک اشجعی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، اور ایک آدمی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، جب میں اپنے رب سے دعا کروں تو کیسے کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وارزقنی، کہہ، اور آپ نے اپنے انگوٹھے کے سوا باقی انگلیاں جمع کیں، کیونکہ یہ کلمات تیری دنیا اور آخرت کے لیے جامع ہیں۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، مروان، علی بن مسہر، موسیٰ جوہنی، محمد بن عبداللہ بن نمیر، مصعب بن سعد، اپنے والد حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ کی خدمت میں حاضر تھے تو آپ نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی ہر دن 1000 نیکیاں کرنے سے عاجز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر صحابہ کرام میں سے کسی پوچھنے والے نے پوچھا، ہم میں کوئی آدمی 1000 نیکیاں کیسے کر سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی سبحان اللہ 100 مرتبہ پڑھتا ہے اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، یا اس کی 1000 خطائیں مٹا دی جاتی ہیں۔ یحییٰ بن یحییٰ تمیمی، ابو بکر بن ابی شیباہ، محمد بن علا ہمدانی، یحییٰ بن یحییٰ، ابو معاویہ، اعمش، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے کسی مومن سے دنیا میں مصیبتوں کو دور کیا، اللہ تعالی اس سے قیامت کے دن کی مصیبتوں کو دور کرے گا، اور جس نے تنگ دست پر آسانی کی، اللہ اس پر دنیا میں اور آخرت میں آسانی کرے گا، اور اللہ اس بندے کی مدد میں ہوتے ہیں
جو اپنے بھائی کی مدد میں لگا ہوتا ہے اور جو ایسے راستے پر چلا جس میں علم کی تلاش کرتا ہو، اللہ تعالی اس کے ذریعہ جنت کا راستہ آسان فرما دیتے ہیں، اور جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے اور اس کی تعلیم میں مصروف ہوتے ہیں، ان پر سکینہ نازل ہوتی ہے اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتے ہیں، اور جس آدمی کو اس کے اپنے اعمال نے پیچھے کر دیا تو اسے اس کا نسب آگے نہیں بڑھا سکتا۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، نصر بن علی جہزمی، ابو اسامہ، اعمش، ابی اوفا، ابی اسامہ، ابو صالح، اس سند سے بھی یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیکن ابو اسامہ کی حدیث میں تنگ دست پر آسانی کرنے کا ذکر موجود نہیں۔ محمد بن مسنہ ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو اسحاق، ابی مسلم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان دونوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر گواہی دیتے ہوئے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو قوم بھی بیٹھ کر اللہ رب العزت کے ذکر میں مشغول ہوتی ہے، فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور رحمت ڈھانپ لیتی ہے اور سکینہ ان پر نازل ہوتی ہے اور اللہ اپنے پاس والوں میں ان کا ذکر فرماتا ہے۔ زہیر بن حرب، عبد الرحمن، شعبہ، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، مرحوم بن عبد العزیز، ابی نعامہ، سعدی، ابی عثمان، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مسجد میں موجود ایک حلقہ کے پاس سے گزر ہوا تو کہا، تم کو کس چیز نے بٹھایا ہے؟ انہوں نے کہا، ہم اللہ کے ذکر کے لیے بیٹھے ہیں۔ انہوں نے کہا، کیا تمہیں اللہ کی قسم صرف اسی بات نے بٹھایا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ کی قسم، ہم صرف اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ حضرت معاویہ نے کہا، میں نے تم سے قسم کسی بدگمانی کی وجہ سے نہیں لی، اور میرے مقام و مرتبہ والا کوئی بھی آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھ سے کم حدیثوں کو بیان کرنے والا نہیں، اور بے شک ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ایک حلقے کی طرف تشریف لے گئے تو فرمایا، تمہیں کس بات نے بٹھلایا ہوا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، ہم اللہ کا ذکر کرنے اور اس کی اس بات پر حمد کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں
کہ اس نے ہمیں اسلام کی ہدایت عطا فرمائی اور ہم پر اس کے ذریعہ احسان فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا اللہ کی قسم تمہیں اس بات کے علاوہ کسی بات نے نہیں بٹھایا؟ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کی قسم ہم صرف اسی لیے بیٹھے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم سے قسم کسی بدگمانی کی وجہ سے نہیں اٹھوائی، بلکہ میرے پاس جبرائیل آئے اور انہوں نے مجھے خبر دی کہ اللہ رب العزت تمہاری وجہ سے فرشتوں پر فخر کر رہا ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، قتیبہ بن سعید، ابو ربیع عتاقی، حماد، یحییٰ، حماد بن زید، حضرت اغر مزنی، صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے دل پر کبھی کبھی غفلت آ جاتی ہے، اسی وجہ سے میں دن میں 100 مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، غندر، شعبہ، عمرو بن مراہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں سے حضرت اغر سے روایت ہے کہ حضرت ابن عمر نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو اللہ سے توبہ کرو، کیونکہ میں دن میں 100 مرتبہ اس اللہ عز و جل سے توبہ کرتا ہوں۔ عبید اللہ بن معاذ، ابن مسنہ، ابو داود، عبد الرحمن بن مہدی، شعبہ، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو خالد، سلیمان بن حیان، ابن نمیر، اشج، حفص ابن غیاس، ہشام، ابو خیسامہ، زہیر بن حرب، اسماعیل بن ابراہیم، ہشام بن حسان، محمد بن سیرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورج کی مغرب سے طلوع ہونے سے پہلے پہلے توبہ کر لی تو اللہ اس کی توبہ قبول کر لیں گے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، محمد بن فضیل، ابو معاویہ، عاصم، ابی عثمان، حضرت ابو موسیٰ سے روایت ہے کہ ہم ایک سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، صحابہ نے بلند آواز سے اللہ اکبر کہنا شروع کر دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں، اپنی جانوں پر ترس کرو، تم کسی غائب یا بہرے کو نہیں پکار رہے ہو، بلکہ تم سننے والے اور قریب والے کو پکار رہے ہو، اور وہ تمہارے ساتھ ہے، اور میں اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑا، لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھ رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، کیا تمہیں جنت کے خزانوں میں سے خزانہ نہ بتاؤں؟ میں نے عرض کیا، کیوں نہیں اے اللہ کے رسول،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حول ولا قوة الا باللہ کہو۔ ابن نمیر، اسحاق بن ابراہیم، ابو سعید اشج، حفص بن غیاس، عاصم، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ ابو کامل، فضیل بن حسین، یزید بن زریع تیمی، ابی عثمان، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک گھاٹی پر چڑھ رہے تھے۔ ایک شخص نے ہر گھاٹی پر چڑھتے ہوئے بلند آواز سے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہنا شروع کر دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم بہرے یا غائب کو نہیں پکار رہے ہو، پھر اے ابو موسیٰ یا اے عبداللہ بن قیس فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں جنت کے خزانے کی خبر نہ دوں۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، وہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ محمد بن عبد الاعلی، معتمر، ابو عثمان، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ باقی حدیث مبارکہ اسی طرح مذکور ہے۔ خلف بن ہشام، ابو ربیع، حماد بن زید، ایوب، ابی عثمان، حضرت ابو موسیٰ سے روایت ہے کہ ہم ایک سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ باقی حدیث مبارکہ عاصم کی طرح ذکر کی۔ اسحاق بن ابراہیم ثقفی، خالد حزا، ابی عثمان، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم ایک غزوہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ پھر اسی طرح حدیث روایت کی، اس میں یہ بھی فرمایا، جسے تم پکار رہے ہو وہ تمہاری سواری کی گردن سے بھی تمہارے زیادہ نزدیک ہے۔ اور ان کی حدیث میں لا حول ولا قوة الا باللہ کا ذکر نہیں ہے۔ اسحاق بن ابراہیم، نظر بن شمیل، عثمان ابن غیاس، ابو عثمان، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک کلمہ کی خبر نہ دوں؟ یا فرمایا، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کی۔ میں نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، وہ لا حول ولا قوة الا باللہ ہے۔ قتیبہ بن سعید، لیس، محمد بن رمح، لیس، یزید بن ابی جبیر، حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، مجھے ایسی دعا تعلیم دیں جسے میں اپنی نماز میں مانگا کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، پڑھا کرو، اے اللہ میں نے اپنی جان پر بہت بڑا ظلم کیا۔ اور قتیبہ نے کہا، بہت زیادہ ظلم کیا، اور تیرے سوا گناہوں کو معاف کرنے والا کوئی نہیں، پس اپنے پاس سے میری مغفرت فرما اور مجھ پر رحم فرما، بے شک تو ہی معاف کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ ابو طاہر، عبداللہ بن وہب، عمرو بن حارث، یزید بن ابی حبیب، ابی جبیر، حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے ایسی دعا سکھائیں جسے میں اپنی نماز میں اور اپنے گھر میں مانگا کروں۔ پھر اسی طرح حدیث مبارکہ روایت کی، لیکن اس میں ظلمن کثیرا، بہت زیادہ ظلم کیا ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، ابی بکر، ابن نومیر، ہشام، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں سے دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ میں تجھ سے جہنم کے فتنہ اور جہنم کے عذاب اور قبر کے فتنہ اور قبر کے عذاب اور مال و دولت کے فتنہ کے شر سے اور تنگ دستی کے فتنہ کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں، اور میں تجھ سے مسیح دجال کے فتنہ سے پناہ مانگتا ہوں، اے اللہ میری خطاؤں کو برف اور اولوں کے پانی سے دھو ڈال اور میرے دل کو خطاؤں سے اس طرح صاف کر دے جیسا کہ تو نے سفید کپڑے کو میل کچیل سے صاف کر دیا ہے۔ میرے اور میری خطاؤں کے درمیان اتنی دوری فرما دے جتنی دوری تو نے مشرق و مغرب کے درمیان فرمائی ہے۔ اے اللہ میں تجھ سے سستی اور بڑھاپے اور گناہ اور قرض سے پناہ مانگتا ہوں۔ ابن نومیر، اسحاق بن ابراہیم، ابو سعید اشج، حفص بن غیاس، قاسم، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ یحییٰ بن ایوب، ابن علیہ، سلیمان تیمی، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، اے اللہ میں تجھ سے عاجز ہونے، سستی، بزدلی، بڑھاپے اور بخل سے پناہ مانگتا ہوں، اور میں تجھ سے عذاب قبر، زندگی اور موت کی آزمائشوں سے پناہ مانگتا ہوں۔ ابو کامل، یزید بن زریع، محمد بن عبد الاعلی، معتمر، تیمی، انس رضی اللہ تعالی عنہ،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث مبارکہ روایت کرتے ہیں، لیکن اس حدیث میں زندگی اور موت کی آزمائش کا ذکر نہیں ہے۔ ابو قریب محمد بن علا ابن مبارک سلیمان تیمی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز سے پناہ مانگی جس میں بخل کا بھی ذکر کیا۔ ابو بکر بن نافع عبدی بحض بن اسد عمی ہارون اعور شعیب بن حبحاب حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں سے دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ میں تجھ سے بخل، سستی اور ادھیڑ عمر، عذاب قبر اور زندگی و موت کے فتنہ سے پناہ مانگتا ہوں۔ عمرو ناقد، زہیر بن حرب، سفیان بن عیینہ، سمی، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بری تقدیر اور بد نصیبی کے پانے اور دشمنوں کے خوش ہونے اور سخت آزمائش سے پناہ مانگتے تھے۔ قتیبہ بن سعید، لیس محمد بن رمح، لیس یزید بن ابی حبیب، حارث بن یعقوب بن عبداللہ، بسر بن سعید، سعد بن ابی وقاص، حضرت خولاہ بنت حکیم سلامیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جس آدمی نے کسی جگہ پہنچ کر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، پس میں اللہ کے کلمات تامہ کے ساتھ ہر مخلوق کے شر سے پناہ مانگتا ہوں، پڑھ لیا تو اسے اسی جگہ سے چلنے تک کوئی بھی چیز نقصان نہ پہنچائے گی۔ ہارون بن معروف، ابو طاہر، ابن وہب، ہارون، عبداللہ بن وہب، عمرو بن حارث، یزید بن ابی حبیب، حارث بن یعقوب، یعقوب بن عبداللہ بن اشج، بسر بن سعید، سعد بن ابی وقاص، سلمہ، حضرت خولاہ بنت حکیم سلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جب تم میں سے کوئی کسی جگہ پہنچ کر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق کہتا ہے تو اس جگہ سے روانہ ہونے تک کوئی چیز اسے نقصان نہ پہنچا سکے گی۔ یعقوب، قعقاع بن حکیم، زکوان، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے رات بچھو نے کاٹ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا،
اگر تو شام کے وقت اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق پڑھ لیتا تو تمہیں یہ تکلیف نہ پہنچاتا۔ عیسیٰ بن حماد مصری، لیس یزید بن ابی حبیب، جعفر یا یعقوب، ابو صالح غطفان، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے بچھو نے ڈس لیا۔ باقی حدیث مبارکہ ابن وہب کی طرح ہے۔ عثمان بن ابی شیبہ، اسحاق بن ابراہیم، عثمان، اسحاق، عثمان، جریر، منصور، سعد بن عبیدہ، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اپنے بستر پر جانے کا ارادہ کرو تو نماز کے وضو کی طرح وضو کرو، پھر اپنی دائیں کروٹ پر لیٹو، پھر اللہم انی اسلمت وجہی الیکا وفوضت امری الیکا والجأت ظہری الیکا رغبتن و رہبتن الیکا لا مل جاء ولا من جاء منکا الا الیکا آمنت بکتابک الذی انزلتا وبنبیک الذی ارسلتا واجعلہن من آخری کلامک فإن مت من لیلتک مت وانت علی الفطرۃ۔ پڑھو، اے اللہ، میں نے اپنا چہرہ تیرے سپرد کر دیا اور میں نے اپنا معاملہ تیرے حوالہ کیا اور اپنی پیٹھ کو تیری پناہ میں دے دیا اور تیری طرف رغبت کی، تیرا خوف کھاتے ہوئے کوئی پناہ یا نجات کی جگہ تیرے سوا نہیں۔ میں تیری اس کتاب پر ایمان لایا ہوں جسے تو نے نازل کیا اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جسے تو نے بھیجا، اور ان کلمات کو اپنا آخری کلام بناؤں، پس اگر تم اس رات میں فوت ہو گئے تو فطرت پر فوت ہوئے، میں نے کلمات کو یاد کرنے کی غرض سے دہرایا تو میں نے آمنت برسولک الذی ارسلتا کہہ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آمنت بنبیک الذی ارسلتا ہی کہہ۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، عبداللہ ابن ادریس، حسین، سعد بن عبیدہ، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث مبارکہ روایت کی ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ اگر صبر کرو گے تو خیر ہی پاؤ گے۔ محمد بن مسنہ، ابو داود، شعبہ، ابن بشار، عبد الرحمن، عمرو بن مرہ، سعد بن عبیدہ، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو حکم دیا
کہ جب وہ اپنے بستر پر لیٹنے کا ارادہ کرے تو وہ اللہم اسلمت نفسی الیکا ووجہت وجہی الیکا والجأت ظہری الیکا وفوضت امری الیکا راغبتن وراہبتن الیکا لا مل جاء ولا من جاء منکا الا الیکا آمنت بکتابك الذي انزلت وبرسولك الذي ارسلت فإن مات مات على الفطرة. پڑھے: اے اللہ، میں نے اپنی جان تیرے سپرد کی اور میں نے اپنے چہرے کو تیری طرف متوجہ کیا اور میں نے اپنی پشت تیری پناہ میں دی اور میں نے اپنا معاملہ رغبت اور خوف سے تیرے سپرد کیا، پناہ اور نجات کی جگہ تیرے سوا کوئی نہیں، میں تیری کتاب پر ایمان لایا جو تو نے نازل کی اور تیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا جسے تو نے بھیجا ہے، پس اگر وہ آدمی مر گیا تو فطرت پر مرا، اور ابن بشار نے اپنی حدیث میں رات کا ذکر نہیں کیا. یحییٰ بن یحییٰ، ابو الاحوص، ابو اسحاق، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی سے فرمایا: اے فلاں، جب تو اپنے بستر کی طرف آئے. باقی حدیث عمرو بن مرہ کی طرح ہے، اس میں یہ ہے کہ اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا جسے تو نے بھیجا ہے، بس اگر تو اسی رات فوت ہو گیا تو فطرت پر تجھے موت واقع ہوگی، اور اگر صبح کی تو بھلائی پائے گا. ابن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو اسحاق، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو حکم دیا. باقی حدیث اسی طرح ہے، لیکن اس میں اگر تو نے صبح کی تو بھلائی پائے گا مذکور نہیں. عبید اللہ بن معاذ، شعبہ، عبداللہ بن ابی سفر، ابی بکر بن ابو موسیٰ، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے سونے کی جگہ جاتے تو اللہم بسمکا احیا و بسمکا اموتو فرماتے: اے اللہ، تیرے نام سے زندہ رہتا اور مرتا ہوں، اور جب بیدار ہوتے تو الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور پڑھتے، یعنی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم کو ہمارے مرنے کے بعد زندگی عطا کی اور اسی کی طرف اٹھنا ہے. عقبہ بن مکرم عمی، ابو بکر بن نافع، غندر، شعبہ، خالد، عبداللہ بن حارث،
حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے ایک آدمی کو حکم دیا کہ جب وہ اپنے بستر پر جائے تو اللہم خلقتا نفسی وانتا توفاہا لکا مماتوہا ومحیاہا ان احییتہا فاحفظہا وان امتہا فاغفر لہا. پڑھ: اے اللہ، تو نے میری جان پیدا کی تو تو ہی اسے موت دے گا، اس کی موت اور زندگی تیرے ہی لیے ہے، اگر تو اسے زندہ رکھے تو حفاظت فرما اور اگر تو اسے موت دے تو معاف فرما. اے اللہ، میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں. تو ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک آدمی نے پوچھا، کیا آپ نے یہ حدیث عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے سنی؟ تو انہوں نے کہا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے بہتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی. زہیر بن حرب، جریر، سہیل، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم میں سے جب کوئی سونے کا ارادہ کرتا تو آپ اسے دائیں کروٹ پر لیٹنے اور یہ دعا پڑھنے کا حکم فرماتے، اللہم رب السماواتی ورب الارض ورب العرش العظیم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوائم ومنزل التوراة والانجيل والفرقان اعوذ بك من شر كل شيء انت آخذ بناسیاتیہ، اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الاخر فلیس بعدک شیء وانت الظاہر فلیس فوقک شیء وانت الباطن فلیس دونک شیء اقضی عن الدین واغنینا من الفقر. اے اللہ، آسمانوں کے رب اور ہر چیز کے پروردگار، دانے اور گھٹلی کو پھاڑنے والے، تو تورات، انجیل اور فرقان کو نازل کرنے والا ہے، میں ہر چیز کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں، تو ہی اس کی پیشانی کو پکڑنے والا ہے. اے اللہ، تو ہی ایسا اول ہے جو تجھ سے پہلے کوئی چیز نہ تھی، اور تو ہی آخر ہے، تیرے بعد کوئی چیز نہ ہوگی، اور تو ہی ظاہر ہے، تیرے اوپر کوئی چیز نہیں، اور تو ہی باطن ہے، تیرے علاوہ کوئی چیز نہیں. ہمارے قرض کو دور کر دے اور ہمیں فقر سے مستغنا فرما. عبدالحمید ابن بیان واسطی، خالد طحان، سہیل، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حکم دیتے تھے کہ جب ہم میں کوئی اپنے بستر پر جانے کا ارادہ کرے تو ہم اس طرح کہیں، اس میں یہ بھی ہے کہ ہر جانور کے شر سے پناہ مانگتا ہوں، تو اس کی پیشانی کو پکڑنے والا ہے.
ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو قریب ابن ابی عبیداہ، ابو قریب محمد بن علا، ابو اسامہ، اعمش ابی صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خادم مانگنے کے لیے حاضر ہوئیں، تو آپ نے ان سے فرمایا، اللہم رب السماوات السبع بمثلی، کہو اے اللہ ساتوں آسمانوں کے پروردگار، باقی حدیث گزر چکی ہے۔ اسحاق بن موسیٰ انصاری، انس بن عیاض، عبید اللہ، سعید بن ابو سعید مقبوری، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنے بستر پر جائے تو چاہیے کہ اپنے تہبند کے اندرونی حصہ سے اپنے بستر کو جھاڑے اور بسم اللہ پڑھے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ کون سا جانور اس کے بعد بستر پر اس کا جانشین بنا تھا، اور جب لیٹنے کا ارادہ کرے تو دائیں کروٹ پر لیٹے اور سبحانک ربی بکا وضعت پڑھے، اے اللہ میرے رب تو پاک ہے، میں نے تیرے نام کے ساتھ اپنے پہلو کو رکھا اور تیرے نام کے ساتھ اسے اٹھاتا ہوں، اگر تو میری جان کو روک لے تو اسے معاف فرما، اور اگر تو اسے چھوڑ دے تو اس کی حفاظت فرما، جیسے تو اپنے نیک بندوں کی حفاظت فرماتا ہے۔ ابو قریب عبداہ عبید اللہ بن عمر، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، اس میں یہ دعا ہے، پھر چاہیے کہ وہ بسمیکا ربی وضعتو کہے، اے میرے پروردگار تیرے نام کے ساتھ میں اپنے پہلو کو رکھتا ہوں، اگر تو میری جان کو زندہ رکھے تو اس پر رحم فرما۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، یزید بن ہارون، حماد بن سلمہ، ثابت بن انس، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر تشریف لے جاتے تو الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وکفانا وآوانا فکم ممن لا کافیا لہو ولا مؤویا پڑھتے، یعنی تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں کھلایا اور پلایا اور ہماری کفایت کی اور ہمیں ٹھکانہ دیا، کیونکہ کتنے لوگ ہیں جن کی نہ کوئی کفالت کرنے والا ہے اور نہ ہی ٹھکانہ دینے والا ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، اسحاق بن ابراہیم، یحییٰ، جریر، منصور، ہلال، حضرت فرواہ بن نوفل اشجعی سے روایت ہے کہ میں نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالی سے دعاؤں کے مانگنے کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، اے اللہ، میں تجھ سے اپنے کیے ہوئے عمل اور نہ کیے ہوئے عمل کے شر سے پناہ مانگتا ہوں۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو قریب، عبداللہ بن ادریس، حسین، ہلال، حضرت فرواہ بن نوفل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے سیدہ عائشہ سے رسول اللہ کی دعا کے بارے میں سوال کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعا مانگتے تھے، تو انہوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انی اعوذ بکا من شر ما عملت و شر ما لم اعمل سے دعا مانگا کرتے تھے۔ محمد بن مسنہ، ابن بشار، ابن ابی عدی، ابن جعفر، شعبہ، حسین، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ محمد بن جعفر کی حدیث میں من شر ما لم اعمل کے الفاظ بھی مروی ہیں۔ عبداللہ بن حاشم، وقیع، اوزاعی، عبداہ بن ابی لباباہ، ہلال بن یساف، فرواہ بن نوفل، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں اللہم انی اعوذ بکا من شر ما عملت و شر ما لم اعمل دعا مانگا کرتے تھے۔ حجاج بن شاعر، عبداللہ بن عمرو، ابو معمر، عبدالوارث، حسین، ابن بریداہ، یحییٰ بن عمر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا، اللہم لکا اسلمت وبکا آمنت وعلیکا توکلت وعلیکا وانبت وبکا خاصمت، اللہم انی اعوذ بعزتکا لا الہ الا انت ان تزلنی انت الحی الذی لا یموت والجن والانس یموتونا، مانگا کرتے تھے، اے اللہ، میں نے تیری فرما برداری کی اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیری طرف رجوع کیا اور تیری ہی مدد سے جہاد کیا، اے اللہ، میں تیری عزت کے ذریعہ پناہ مانگتا ہوں، تیرے سوائے کوئی معبود نہیں، کہ تو مجھے گمراہ کر دے، تو زندہ ہے جسے موت نہیں، اور جنوں انس سب مر جائیں گے۔ ابو طاہر، عبداللہ بن وہب، سلیمان بن بلال، سہیل بن ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم
جب کسی سفر میں صباح کرتے تو فرماتے سامعہ سامعن، سننے والے نے اللہ کی تعریف کی اور اس کی ہم پر آزمائش کے حسن کو سن لیا، اے ہمارے رب ہمارے ساتھ رہ اور ہم پر فضل فرما اس حال میں کہ ہم جہنم سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ عبید اللہ بن معاذ انبری، ابی شعبہ، ابی اسحاق، ابی برداہ، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کلمات سے دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اغفر لی خطیئتی و جہلی و اسرافی فی امری و ما انت اعلم به منی، اللہم اغفر لی جدی و حزلی و خطائی و عمدی و کل ذالک عندی، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی، انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدیر، اے اللہ میری خطاؤں، میری نادانی اور میرے معاملہ، میری زیادتی کو اور جو مجھ سے تو جانتا ہے او معاف فرما، اے اللہ جو کام میں نے سنجیدگی سے کیے اور جو مذاق سے سر انجام دیے، جو بھول کر اور جو جان بوجھ کر، اور ہر وہ عمل جو میرے نزدیک گناہ ہے معاف فرما، اے اللہ میرے پہلے والے عمل اور بعد والے جو پوشیدہ اور ظاہر عمل کیے، اور جن اعمال کو تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے معاف فرما، تو ہی آگے کرنے والا اور تو ہی پیچھے کرنے والا اور تو ہی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ابن نمیر، اسحاق بن ابراہیم، ابو سعید اشج، حفص بن غیاس، عاصم، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ ابراہیم بن دینار، ابو قطن، عمرو بن حیسم، عبد العزیز بن عبد اللہ بن ابو موسیٰ ماجشون، قدامہ بن موسیٰ، ابو صالح سمان، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا، اللہم اصلح لی دین اللذی وعصمت امری واصلح لی دنیا یلتی فیہا معاشی واصلح لی آخرات اللتی فیہا معادی واجعل حیات زیادتا لی فی کل خیر واجعل موت راحتا لی من کل شر، پڑھتے تھے اے اللہ میرے دین کو درست فرما جو میرے معاملات کا محافظ ہے، اور میری دنیا کو درست فرما جس سے میرا لوٹنا ہے، اور میری زندگی کو
ہر بھلائی میں میرے لیے زیادتی کا باعث بنا دے، اور موت کو میرے لیے ہر شر سے راحت بنا دے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو اسحاق، ابی احوس، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اسألک الہدا ام والتقا والعفاف والغنا دعا فرماتے تھے، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت، تقوی، پاک دامنی اور غنا مانگتا ہوں۔ محمد بن مسنہ، ابن بشار، عبد الرحمن بن سفیان، ابو اسحاق، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے، لیکن اس میں عفاف کی بجائے عفت کا لفظ ہے، معنی ایک ہی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، اسحاق بن ابراہیم، محمد بن عبداللہ بن نومیر، اسحاق، ابو معاویہ، عاصم، عبداللہ بن حارث، ابی عثمان نہدی، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں تم سے وہی کہتا ہوں جو رسول اللہ فرمایا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها، اے اللہ میں تجھ سے عاجز ہونے اور سستی اور بزدلی اور بخل اور بڑھاپے اور عذاب قبر سے پناہ مانگتا ہوں، اے اللہ میرے نفس کو تقوی عطا کر اور اسے پاکیزہ بنا، آپ ہی پاکیزہ بنانے والوں میں سے بہتر ہیں، اور تو ہی کارساز اور مولا ہے، اے اللہ میں تجھ سے ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو نفع دینے والا نہ ہو، اور ایسے دل سے جو ڈرنے والا نہ ہو، اور ایسے نفس سے جو سیر ہونے والا نہ ہو، اور ایسی دعا سے جو قبول ہونے والی نہ ہو۔ قتیبہ بن سعید، عبد الواحد بن زید، حسن بن عبید اللہ، ابراہیم بن سوید نخعی، عبد الرحمن بن یزید، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شام کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اذا امسا قالا امسینا وامسل ملک للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، ہم نے شام کی اور اللہ کے ملک نے شام کی، اور ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ حضرت ابراہیم کی روایت میں یہ الفاظ ہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے،
اور اس کے لیے تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اے اللہ، میں تجھ سے اس رات کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں اور اس رات کے شر سے اور اس کے بعد کے شر سے پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے سستی اور بڑھاپے کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے جہنم میں اور عذاب قبر سے پناہ مانگتا ہوں۔ عثمان بن ابی شیباہ، جریر، حسن بن عبید اللہ، ابراہیم بن سوید، عبد الرحمن بن یزید، حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شام کے وقت یہ دعا مانگا کرتے تھے، امسینا وامسل ملکو، ہم نے شام کی اور اللہ کی بادشاہت نے شام کی، اور تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ راوی کا خیال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمات بھی ادا فرماتے تھے۔ ملک اسی کے لیے ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اے میرے رب، میں تجھ سے اس رات کی بھلائی اور اس کے بعد کی بھلائی مانگتا ہوں، اور میں تجھ سے اس رات کے شر سے اور اس کے بعد آنے والے شر سے پناہ مانگتا ہوں۔ اے میرے رب، میں تجھ سے سستی اور بڑھاپے کی برائی سے پناہ مانگتا ہوں۔ اے میرے رب، میں تجھ سے جہنم میں عذاب سے اور قبر میں عذاب سے پناہ مانگتا ہوں، اور جب صبح کرتے تو بھی اسی طرح فرماتے، ہم نے صبح کی اور اللہ کی بادشاہت نے صبح کی۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، حسین بن علی زائدہ، حسن بن عبید اللہ، ابراہیم بن سوید، عبد الرحمن بن یزید، حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ جب شام کرتے تو یہ دعا فرماتے تھے، ہم نے شام کی اور اللہ کی بادشاہت نے شام کی، اور تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اے اللہ، میں تجھ سے اس رات کی بھلائی اور جو بھلائی اس رات میں ہے اس کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے اس رات کی برائی اور جو برائی اس میں ہے سے پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے سستی، بڑھاپے کی برائی اور دنیا کی آزمائش اور قبر کے عذاب سے پناہ مانگتا ہوں۔ ایک مرفوع روایت میں یہ بھی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہت اس کے لیے ہے اور اسی کے لیے تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ قتیبہ بن سعید، لیس، سعید بن ابو سعید، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
ان کلمات سے یہ دعا فرماتے تھے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے جس نے اپنے لشکر کو غلبہ عطا فرمایا اور اپنے بندے کی مدد فرمائی اور تنہا لشکر کو مغلوب کیا اور اس کے بعد کوئی چیز نہیں۔ ابو قریب محمد بن علا ابن ادریس عاصم بن قلیب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا مانگا کرو، اللہم اہدنی وسددنی، اے اللہ مجھے ہدایت عطا فرما اور سیدھا رکھ اور ہدایت کے وقت اپنے راستہ کی ہدایت اور سیدھے کرنے کی دعا کے وقت تیر کے سیدھا ہونے کو پیش نظر رکھو۔ ابن نومیر عبداللہ بن ادریس عاصم بن قلیب اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم انی اسألک الہدائم والسدادا، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت اور سیدھے راستے کا سوال کرتا ہوں، دعا مانگا کرو۔ باقی حدیث اسی طرح ہے۔ قتیبہ بن سعید عمرو ناقد ابن ابی عمرو ابن ابی عمر سفیان محمد بن عبد الرحمن مولا ابی طلحہ قریب ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت ہی نماز ادا کرنے کے بعد ان کے پاس سے چلے گئے اور وہ اپنی جائے نماز پر ہی بیٹھی ہوئی تھیں۔ پھر دن چڑھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو وہ وہیں بیٹھی ہوئی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس وقت میں تمہارے پاس سے گیا ہوں تم اسی طرح بیٹھی ہوئی ہو۔ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تیرے بعد ایسے چار کلمات تین مرتبہ کہے ہیں کہ اگر تیرے آج کے وظیفہ کو ان کے ساتھ وزن کیا جائے تو ان کلمات کا وزن زیادہ ہوگا، سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ کی تعریف اور اس کی پاکی ہے، اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر اور اس کی رضا اور اس کے عرش کے وزن اور اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، اسحاق، محمد بن بشر، مسعر، محمد بن عبد الرحمن، ابی رشدین، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز کے وقت یا نماز فجر کے بعد اس کے پاس سے گزرے، پھر مذکورہ حدیث کی طرح حدیث روایت کی، لیکن اس میں
دعا کے الفاظ اس طرح ہیں: سبحان اللہ عدد خلقہ، سبحان اللہ رضا نفسہ، سبحان اللہ زینت عرشہ، سبحان اللہ مداد کلماتہ۔ اللہ کی پاکی اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، اللہ کی پاکی اس کی رضا کے برابر، اللہ کی پاکی اس کے عرش کے وزن کے برابر، اللہ کی پاکی اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر۔ محمد بن مسنہ، محمد بن بشار ابن مسنہ، محمد بن جعفر شعبہ حکم ابن ابی لیلا، علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سیدہ فاطمہ کو چکی پیسنے کی وجہ سے ہاتھوں میں نشانات پڑ جانے کی وجہ سے تکلیف ہوئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ قیدی تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہ ہو سکی، اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ملاقات ہوئی تو میں نے انہیں خبر دی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو سیدہ عائشہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدہ فاطمہ کے آنے کی خبر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، ہم اپنے بستروں پر پہنچ چکے تھے، ہم نے اٹھنا شروع کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی جگہ پر ہی رہو۔ پھر آپ ہمارے درمیان بیٹھ گئے، یہاں تک کہ میں نے اپنے آپ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی ٹھنڈک محسوس کی۔ پھر فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارے سوال سے بہتر چیز کی تعلیم نہ دوں؟ جب تم اپنے بستر پر جاؤ تو 34 بار اللہ اکبر، 33 بار سبحان اللہ، اور 33 بار الحمدللہ کہہ لیا کرو، تو یہ تمہارے لیے خادم سے بہتر ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، وقیع، عبید اللہ بن معاذ ابن مسنہ ابن ابی عدی شعبہ، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، البتہ اس سند میں ہے، جب تم دونوں رات کے وقت اپنے بستروں پر جاؤ۔ زہیر بن حرب، سفیان بن عیینہ، عبید اللہ بن ابی یزید، علی بن ابی طالب، محمد بن عبداللہ بن نمیر، عبید اللہ بن یعیش، عبد الملک، عطا بن ابی رباح، مجاہد ابن ابی لیلا، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ اس میں یہ اضافہ بھی ہے کہ میں نے جب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، میں نے ان کلمات کو نہیں چھوڑا۔ آپ سے عرض کیا گیا کہ آپ نے صفین کی رات میں بھی انہیں نہیں چھوڑا، فرمایا،
صفین کی ذات میں بھی نہ چھوڑا۔ ابن ابی لیلا نے کہا، میں نے آپ سے کہا، صفین کی ذات کو بھی نہیں۔ امیہ بن بستام عیشی، یزید بن زریع روح، ابن قاسم سہل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سیدہ فاطمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خادم مانگنے اور کام کی شکایت کرنے کی غرض سے حاضر ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں خادم تو ہمارے پاس سے نہیں ملے گا، ایک عمل میں تمہیں بتائے دیتا ہوں جو تمہارے لیے خادم سے بہتر ہے۔ جب تم بستر پر جاؤ تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہو۔ ابن نومیر، اسحاق بن ابراہیم، ابو سعید اشج، حفص بن غیاس عاصم، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ قتیبہ بن سعید، لیس، جعفر ابن ربیعہ، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مرغ کی اذان سنو تو اللہ سے اس کے فضل کا سوال کیا کرو، کیونکہ وہ فرشتہ کو دیکھتا ہے، اور جب تم گدھے کی ہینگ سنو تو شیطان سے اللہ کی پناہ مانگو، کیونکہ وہ شیطان کو دیکھتا ہے۔ محمد بن مسنہ، ابن بشر، عبید اللہ بن سعدی، ابن سعید، معاذ بن ہشام، ابو قتادہ، ابی عالیہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم، عظمت والے اور بردباری والے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، عرش عظیم کے پروردگار کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آسمانوں کے رب، زمین کے رب اور عزت والے عرش کے رب، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ پڑھتے ابو بکر بن ابی شیباہ، وقیع، ہشام، معاذ بن ہشام، یہ حدیث اس سند سے بھی مروی ہے۔ عبد بن حمید، محمد بن بشر عبدی، سعید بن ابی عروباہ، قتادہ، ابو عالیہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت ان کلمات کے ساتھ دعا فرمایا کرتے تھے جو اس سے پہلے مذکور ہوئے۔ حضرت قتادہ کی روایت میں
آسمانوں اور زمین کے رب مذکور ہے۔ محمد بن حاتم، بحض حماد بن سلمہ، یوسف بن عبداللہ بن حارث ابی عالیہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی اہم کام درپیش ہوتا تو انہی کلمات سے دعا مانگا کرتے تھے، لیکن اس روایت میں ان کلمات کے ساتھ یہ اضافہ بھی ہے، لا الہ الا اللہ رب العرش الکریم، عزت والے عرش کے رب اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ زہیر بن حرب، حبان بن ہلال، وہیب، سعید، جریر، ابی عبداللہ جسری، ابن سامت، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا کلام افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے اللہ نے اپنے فرشتوں یا بندوں کے لیے چن لیا ہے، یعنی سبحان اللہ وبحمدہ۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، یحییٰ بن ابی بکر، شعبہ، جریری، عبداللہ جسری، عمر، عبداللہ بن سامت، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ کلام کی خبر نہ دوں؟ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ کلام کی خبر دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ کلام سبحان اللہ وبحمدہ ہے۔ احمد بن عمر، ابن حفص، وکیع، محمد بن فزیل، ابی طلحہ بن عبید اللہ بن کریز، ام درداء، ابو درداء، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان اپنے بھائی کے پسے پشت اس کے لیے دعا مانگتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے کہ تیرے لیے بھی اسی کی طرح ہو۔ اسحاق بن ابراہیم، نظر بن شمیل، موسیٰ ابن سروان، طلحہ بن عبید اللہ ابن کریز، حضرت ام درداء سے روایت ہے کہ میرے آقا شوہر نے مجھ سے حدیث بیان کی کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جس نے اپنے بھائی کے لیے اس کے پسے پشت دعا کی تو اس کے سر کے پاس موجود مؤکل فرشتہ آمین کہتا ہے اور کہتا ہے کہ تیرے لیے بھی اسی کے مثال ہو۔ اسحاق بن ابراہیم، عیسیٰ بن یونس، عبد الملک بن ابی سلیمان، ابی زبیر، حضرت صفوان بن عبداللہ بن صفوان سے روایت ہے
کہ ام دردا ان کی بیوی تھیں، میں ملک شام گیا تو میں ابو دردا کے پاس مکان پر حاضر ہوا اور وہ گھر پر موجود نہ تھے، جبکہ ام دردا موجود تھیں۔ تو انہوں نے کہا، کیا تو اس سال حج کا ارادہ رکھتا ہے؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ انہوں نے کہا، اللہ سے ہمارے لیے بھلائی کی دعا کرو، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، مسلمان مرد کی اپنے بھائی کے لیے پس پشت دعا قبول ہوتی ہے، اس کے سر کے پاس موکل فرشتہ موجود ہے، جب یہ اپنے بھائی کے لیے بھلائی کی دعا کرتا ہے تو موکل فرشتہ اس پر آمین کہتا ہے اور کہتا ہے کہ تیرے لیے بھی اس کی مثل ہو۔ حضرت صفوان بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں بازار کی طرف نکلا، میری ابو دردا سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی حدیث روایت کرتے ہوئے دعا کرنے کے لیے کہا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، یزید بن ہارون، عبد المالک بن ابی سلیمان، صفوان بن عبداللہ بن صفوان، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابن نومیر، ابو اسامہ، محمد بن بشر، زکاریہ ابن ابی زائدہ، سعید بن حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی اس بندے پر خوش ہوتا ہے جو ایک کھانا کھا کر اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، یا جو بھی چیز پیے اس پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ زہیر بن حرب، اسحاق بن یونس، ازرق، زکاریہ ابن ابی زائدہ، سعید بن انس بن مالک، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، مالک ابن شہاب، ابی عبید مولا ابن اظہر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو آدمی جب تک جلدی نہ کرے اس کی دعا قبول کی جاتی ہے، یہ نہ کہا جائے کہ میں نے دعا مانگی تھی مگر قبول نہ ہوئی۔ عبد المالک بن شعیب، ابن لیس، عقیل بن خالد، ابن شہاب، ابو عبید مولا، عبد الرحمن بن عوف، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے ہر ایک کی دعا اس وقت تک قبول کی جاتی ہے جب تک وہ جلدی میں یہ نہ کہے کہ میں نے اپنے رب سے دعا کی تھی لیکن اس نے قبول نہ کی۔ ابو طاہر ابن وہب، معاویہ ابن صالح، ربیعہ بن یزید، ابی ادریس خولانی،
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک آدمی کسی گناہ یا قطع رحمی اور قبولیت میں جلدی نہ کرے، اس وقت تک بندہ کی دعا قبول کی جاتی رہتی ہے۔ عرض کیا گیا، اے اللہ کے رسول، جلدی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ کہے میں نے دعا مانگی تھی، میں نے دعا مانگی تھی، لیکن مجھے معلوم نہیں کہ میری دعا قبول ہوئی ہو۔ پھر وہ اس سے نا امید ہو کر دعا مانگنا چھوڑ دیتا ہے۔